السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوكين سالة ابتدا بوغان تو آئی متعلقہ چند ابر وتی براتانی خدمت عرض کنگی. اولی ابر رشن کے نوکی سال کے شروع بھی تو ما گندن کے جشن منائے نگوی تھے. تو اولی ابر رشن کے مارا ہر عملے تو کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابداری کنگ لوٹی. سوالی پیدا بھی کہ واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوکی سال جشن منائن تھا یا صحابہ کرام منائن تھا یا تابعین اور تبع تابعین و تی زمانے گانی تو کا منائن تھا. صحابیانی دورہ اسلام ایران عراق مصر شام مشرق وسطی بعضی علاقہ نے تو اشنگ بتگا بلے سوالی پیدا بھی کہ اہم نوکی سال جشن منائن تھا. ای اما سوالن کے شانی جوابا ار عقل مند شخص نفی اتحادن تھے. ارکس زان کے واجہ صحابیاں اور تابعین اور تبع تابعین نوکی سال جشن نہ منائن تھا. گڑ اچھی وجہیں کہ مرچی مسلمان آئی ارا منائن گا ہوں ای کیا ایجاد کتا کجام قوم نوکی سال جشن منائنی چیا منائنی ای وعدہ مسلمانانا چی رویہ اختیار کنگ لوٹی. امی متعلقہ چندی ابرش میں خدمت عارض کنن کہ دنیا تو کا بعضی مذاہب استاں یعنی تہوار استاں خوشیانی منائنے کے طریقہ استاں اور آ تہوارانی پشتا ایک پس منظری استیں ایک پیغام استیں کہ نیکی ترغیب رسی برائیان چی ختم کنے کے دعوت رسیتیں. بعض وعدہ آ تہواریں تو کانچی بدعات و خرافات شامل بن کہ آج و اصل مقصد ہیں آ بھی حال بھی جو نوکے سال جشن ای عیسائیانی ایجاد ہیں اور عیسائیان چھ قدیم زمانے گا چھ نوکے سال جشن منائن تھا. آن یقید مطابقہ 25 دسمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا بتا اور آئی خوشیہ کرسمس ڈے منائن گیتے پوری دنیا تو کا جشن بھی اور امی 25 دسمبر جو تہوار اندان کے سال آخرہ تک برقرار بھی نوکے سال جشن پورے ملکہ را رنگ برنگے لائٹ اور کمکمیانی گما سجائنے کے بیتے ہیں. 31 دسمبر شپا 12 بجے انتظار بھی اور 12 بج بھی یکی دنیا را مبارک بات دیا بھی کیک برگ بھی ہیپی نیو ایئر آئیے آواز جنگ بیتے ہیں آتش بازی بھی نائٹ کلبانی تہا پروگرام بنتے ہیں شراب و شباب بھی ڈانس و گانا بیتے ہیں. نو اے پیمین جو تفریح ہاں اول اشن کے ایشان تو کا مسترین جو مقصد شراب ہیں دومی جنین ہیں مرچی بلے افسوس ہے بر اشن کے عیسائیانی وڑا بعض مسلمانی ہم نو کے سال انتظارہ نشتہ 31 دسمبرہ آئیے بے قراری گھما بے صبری گھما انتظار کا اور نوکے سال جشن منائنے شروع کرتے ہیں وطار حقیر سمجھی اور اے جو ترتیب ہیں عیسائیانی ایک تاریخ ہے مسلمانانی جو سال ہیں آچا قمری ماہ چے شروع بیتے ہیں آچا ہجرتا چے واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مربوط ہیں آئیے آغاز اور آئیے ابتدا چے محرمہ بھی ہمیں اسلامی کلینڈر ہیں لیکن افسوس یہ برشن کہ میں تو کا اکثر مردمانہ یہ علم ہی نہیں کہ محرم چٹین بکے تھے مرچی کی مسلمانوں کے سال آگا جشن منائی نہیں آئیے رہی معلوم نہیں کہ منی زندگی تو کا یک سال کم بودتا زندگی اللہ طرف اچھے داتے کی یک سوغاتی یک نعمتی اور نعمتی روگا چھے مردم جشن نہ منائی نہیں افسوس کنتے گوستگی سال چنچو یادانی گوما واقعات گوما غم و علم و پریشانی گوما رخصت بوگائیں اور انسان جو زندگی ہیں آ آئیارا بے ثباتی اور ناپائیداری درسہ دے گائیں الویدا گوشے گائیں سال ختم بود زندگی چنچو بہار کوٹت انسان ہوتی زندگی تکمیل نہیں مگا روان دوانے ہمیں وسط ایک شاعری اگشتا غافل تجھے گھڑیا لیے دیتا ہے منادی گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گٹا دی. حضرت عبداللہ بن مسعود فرمائنی من ایک چیز سرا انچو پشومان نبوت تگا انچو کے منی روچ بستا روچ کے برکت بوتا
یک روچی منی زندگی تو کچھ کم بودتا اور منی عمل تہا اضافہ نہ بودتا اسی اچھے منی سکباز پشیمانی بودتا حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائنی اے آدم اولاد روچ چت تو ہم گرین چام یک روچی وست بسمجھ کے تی زندگی ایک اسی وستا اور یہ عمری زندگی کہ اللہ ہمارا داتا آخرت تیاری واسطہ داتا گی آمالانی شرکنگ واسطہ داتا گی حضرت علی فرمائنی ای جو روچ ہاں یہ تی عمر صحیفہ ہاں ای فائل اندر داتے گنتی شاید تو کا شر عمل بلک واجہ فرمائن من حسن اسلام المرء ترکوہ ما لا یعنی ترمذی شریف تہا یا حدیث موجود ہیں واجہ فرمائن کہ مردم اسلام بہتری اور خوبی اشن کہ آچھا فضول انکارن چھوتا رہا بے پہریزی ای وڑ وڑن جشن جو یہودی اور عیسائیانی اور دیگے قومانی کر رہا کہ منائنک بنتی مدرز ڈے فادرز ڈے ولنٹائن ڈے چلڈرنز ڈے ٹیچرز ڈے رشتہانا پیشدہ رکھ بھی ماں تو پتے ایسیت الگ کنک بھی اولاد کے بالغ بھی تھیں اما تو پتانا چا لوگا کشی او دا خاندانی نظام میں جند نہیں استیں امی وستہ الگ الگ روچ آیا متعین کتا تاکہ رشتے آنی وستہ ماں دکھلاوا بکنے پیش بھی داریں بلے میں کر رہی ورنے اسلام آر یک کی حق کارا بیان کتا اسلام نظام تو کئی خاندانی نظام موجود ہیں آو دا پیش دارے کے ضرورت نہیں نہ کہ روچانی منائنے کے ضرورت ہیں بلکہ مسلمانانا علم یہ کیا ہوتا رہی پہ میں روچانی منائنے کے چھے بے پہری زندور بے دارا اور غیر قوم مشابہتا اختیار مکنا پیغمبر منع فرمائن تا صلی اللہ علیہ وسلم من تشبہ بقوم فومنہم ابو داود شریف روایت ہیں واجہ فرمائن کسی کے کسی کجام بھی قومی مشابہتا اختیار کن آچا مائی آئیں مسلمانانا ای وعدہ چھے کنگ لوٹی کجام رویہ اختیار کنگ لوٹی وقتی کے نوکی مائیت کا یا نوکی سالی شروع ہوتا تو واجہا یہ دعا سوچ داتا اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشیطان یہ حدیث موجم الاوسط للطبرانیتہ موجود ہیں نوکی سالہ واجہا یہ دعا روانتا وطی ماضی احتساب بکا ماضی گوستہ گناہانی تہا دیمہ چیکہ نگیئیں و تی محاسبہ کرنے کے ضرورت ہیں عبادات معاملات اعمال حلال و حرام اللہ حق اللہ بندانی حق کی ادا کرنے کے ضرورت ہیں میں دستا چنچو غلطی بودتا اور دمی مردمانی چنچو محق تلفی کتا آئیے مارا محاسبہ کرنے کے ضرورت ہیں حاسبو انفسکم قبل ان تحاسبو ترمذی شریف تو کا حدیث موجود ہے واجہ فرمائیں دی و تی محاسبہ ابھی کرنے اس اچھے پیسر کشم محاسبہ بھی نو ای محلت کے اللہ داتا ای محلتا چھے فائدہ چس کریں گے چھو مبی کے موت وعدہ میوڑ بگوشیں وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ حَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا خَرْتَنِي لَا جَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَاكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ وَلَنْ يُوَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ آجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ مَا تَعْمَلُونَ سورہ منافقون آیت نمبر 11 دہو 11 اللہ فرمائنی کے موت کہتے ہیں نوشی بندہ اللہ منہ محلت بدے مصد کا گنا نون کے موت اتکا انسان آرہ محلت نہ رسی وامات مردمتی احتسابہ بکنتے ہیں اور مستقبل واسطہ شر عمل بکا انسان دستہ غلطی بھی غلطی یہ چھے اگر آ سرزد بھتا یہ دستہ اللہ کر رہا معافی بلوٹی اور دین و دنیا معاملات انتو کا یعنی معاصبہ بکنتے ہیں انچوکہ اللہ رسول فرمائیں اغتنم خمسا قبل خمس شبابک قبل حرمک وصحتک قبل سقمک وغناک قبل فقرک وفراغک قبل شغلک وحیاتک قبل موتک پنچیزہ چھے پیسر غنیمت بسند وطی جوانیہ را پیریہ چھے ساری صحتہ را بیماریہ چھے ساری مالداریہ را فقیریہ چھے ساری وطی مشغولیتہ چھے ساری فرصتہ را غنیمت بسند اور وطی زندگی آرا موتا چھے ساری غنیمت بسند خلاصہ اشن کہ ار نوکی سال وشیہ بجائے انسان را بیچین کان ایک احساس ہی تو کا پیدا کنتے کہ عمر چھو برفے وڑا آب بوانے روانے اور تو تی آخرت واسطہ چیک ہوتا اللہ تبارک و تعالی مسلمانانا صحیح رائے روگے توفیق بدنتے آخری گپا یہ عرض کنا کہ مسلمانانی سال چھ جنوری شروع نبی بلکہ محرم الحرامہ چھ شروع بدتے مرچی مسلمان چھ ہوتی جندے تاریخہ چھ زباہ رہیں اور آئیر ہوتی تاریخ معلوم نہیں اللہ تبارک و تعالی شریعت اسلام علیہ توفیق بدنتے